السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستو کیسے مزاج ہے آپ سب کی امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے تو آج کی ویڈیو جو ہے تنخواہ بڑھوانے کے بارے میں ہے بہت ہی زبردست یہ جو دس جملے ہیں اگر آپ یہ سیکھ لیں تو میں کہتا ہوں کفیل تو کیا اس کا بحف بھی آپ کی تنخواہ بڑھائے گا ٹھیک ہے بہت ہی زبردست ویڈیو ہے ویڈیو کو سکپ مت کیجیے گا چند جملے جو ہیں تنخواہ کے بارے میں ہیں اور چند, چند جملے جو ہیں آ, وہ رہائش کے بارے میں ہیں جیسے جس, آپ کسی کمپنی میں اپلائی کرتے ہیں تو وہاں پر جا کر آپ نے جو آ, ان سے سوال جواب کرنا ہے کہ میری رہائش کا انتظام ہوا ہے کہ نہیں ہوا کہ میری رہائش ہوگی یا میرا کھانا اس میں ہوگا کہ نہیں ہوگا ٹھیک ہے یہ تنخواہ کھانا اور رہائش یہ تین چیزوں کے بارے میں میں نے دس جملے جو کہ تھوڑے سے طویل بھی ہیں لمبے بھی ہیں لیکن اس میں ایک ایک لفظ آپ نے اپنے ذہن میں یاد کرنا ہے اور اس کے اندر وکیبلری بھی ہے ٹھیک ہے نا اگر آپ کو کسی بات کی سمجھ نہیں آتی تو آپ یہ چند جملوں سے بھی آپ اپنا کام چلا سکتے ہیں ٹھیک ہے ایک شارٹ سا لیکچر ہے اور اس کو مسک بات بالکل مت کیجیے گا کیونکہ یہ چیزیں جو ہے آپ لوگوں کے لیے بہت ضروری ہیں وہاں پر میں نے اکثر لوگ ایسے جو ہے دیکھے ہیں جنہیں بات کرنا نہیں آتی اپنی پانچ پانچ دس دس سال ہو گئے ہیں ایک ہی تنخواہ پہ کام کر رہے ہیں ٹھیک ہے تنخواہ بڑھانے کے یہ جو ٹرکس ہیں یہ بہت ہی زبردست جملے ہیں ٹھیک ہے اگر ویڈیو پسند ہے تو اس کو لائک کیجیے گا اور پھر وہی ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو لازمی پریس کر دیں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے تو چلیں آئیے اور ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں سب سے پہلا جو جملہ ہے میں بہت عرصے سے آپ کے ساتھ کام کر رہا ہوں ٹھیک ہے مہربانی کر کے میری تنخواہ بڑھا دیں سمپل سا جملہ ہے اکثر جب ہم اپنے مالک سے کہتے ہیں کہ میں تو آپ کے ساتھ بہت عرصے سے کام کر رہا ہوں ٹھیک ہے آپ مہربانی کر کے میری تنخواہ بڑھائیں تو عربیق میں اس میں کہیں گے انا عامل معاک یعنی کہ میں آپ کے ساتھ کام کر رہا ہوں من فترہ طویلہ من فترہ فترہ بولتے ہیں کسی عرصے کو کسی ٹائم کو طویل یعنی کہ لمبا ٹھیک ہے نا اردو والا ہی ہے ایک لمبے عرصے کے ساتھ جو ہے انا عامل معاک من فترہ طویلہ یعنی کہ ایک لمبے عرصے سے میں آپ کے ساتھ کام کر رہا ہوں لو سمحت لو سمحت جو ہے ریکویسٹ کرنا ہوتا ہے کہ مہربانی کریں زود راتبی میری تنخواہ بنائیں راتب تنخواہ کو کہتے ہیں راتبی یعنی کہ میری تنخواہ ٹھیک ہے دوبارہ سے سن لیں کمپلیٹ جملہ بلوں گا انا عامل من فترہ طویلہ ٹھیک ہے لو سمحت زود راتبی یعنی کہ میں بہت عرصے سے آپ کے ساتھ کام کر رہا ہوں مہربانی کر کے میری تنخواہ بڑھا دیں ٹھیک ہے انگلش میں بولیں گے I have been ورکنگ with یو for a long ٹائم پلیز انکریز مائی سیلری ٹھیک ہے یہ تھا پہلا جملہ تو چلے اگر یہ جملہ پسند آئے تو اس کو لائک کریں اگر کسی بات کی سمجھ نہ آئے تو میرے سے آپ پوچھ سکتے ہیں چلے اب ہم دوسرے جملے کی طرف جاتے ہیں اچھا یہ دوسرا جملہ بڑا زبردست ہے جب میں اپنے ملک سے آیا تھا آپ نے کہا تھا کہ ہر سال آپ میری تنخواہ بڑھائیں گے ٹھیک ہے یہ ایک سمپل سا جملہ ہے عربک میں بولیں گے لمحہ جیت بن بلدی گل تلی رحتیت رتبی کلو ثنا ایک ایک جملہ آپ سن لیجے گا لما یعنی کہ جب لما جب جیت آیا تھا ٹھیک ہے من بلدی بلدی یعنی کہ اپنے ملک سے اب میں نے یہاں پہ پاکستان انڈیا بنگلہ دیش نہیں لگایا بلدی میں سب کچھ آ جاتا ہے یعنی کہ جب میں اپنے ملک سے آیا تھا گلتلی یعنی کہ آپ لوگوں نے کہا تھا گلتلی انک راہ تجید راتبی یعنی کہ آپ لوگوں نے کہا تھا راہ کا مطلب کہ جانا تزید بڑھانا بڑھانا کے ساتھ راہ لازمی لگایا کرے رہ تزید یعنی کہ بڑھائیں گے کیا بڑھائیں گے راتبی میری تنخواہ کلو ثنا یعنی کہ ہر سال دوبارہ سے کمپلیٹ جملہ سن لیں لمجیت من بلدی گلتلک رحتیت رتبی کلو سنہ یعنی کہ جب میں اپنے ملک سے آیا تھا آپ نے کہا تھا ہر سال آپ میری تنخواہ بڑھائیں گے ٹھیک ہے انگلش میں کہیں گے وین آئی کیم فروم مائی کنٹری یو سیٹ دیٹ ایوری ایئر یو ول انکریز مائی سیلری ٹھیک ہے کتنا سمپل سا جملہ ہے اچھا اکثر ہم لوگ کیا کرتے ہیں ہمیں اب مثال کے طور پر اگر ہم پرانے ہو گئے ہیں تو ہم کیا شور مچاتے ہیں آنا سنا زیادہ راتب زیادہ شکل کتیر نوم مافی انا خمسہ سنا شغل انا ستہ سنا شغل راتب زیادہ اس طرح کہہ ہے کہ وہ نہ اس کو آپ کی سم... سمجھ تو ان کو آ جاتی ہے کہ تنخواہ زیادہ بڑھا رہا ہے لیکن ایک امپریشن غلط جاتا ہے ٹھیک ہے نا آپ لوگوں کا ایک بولنے کا انداز طریقے کار وہ جو ہے بالکل ان ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے وہ آپ کو دھدکار دیتے ہیں کہتے ہیں کہ یہ اناڑی لوگ ہیں انہیں تو بولنا نہیں آتا انہوں نے اپنے حق کے بارے میں کیا جو ہے بات کرنی ہے ٹھیک ہے تو یہ جملہ جو ہے میں نے بتایا ہے یہ دو جملے تو اپنے ذہن میں بٹھا لیں اگر سمجھ نہیں آ رہی تو ویڈیو کو پیچھے کر کے آپ دیکھ لیں لیکن اس کا ایک ایک لفظ آپ لوگوں کے لیے بہت ہی فائدہ مند ہے چلیں اب ہم تیسرے جملے کی طرف جاتے ہیں اچھا اب آگے آپ نے کہنا ہے کہ میرا ایک سال پورا ہو گیا ہے مہربانی فرما کر آپ میری تنخواہ بڑھا دیں عام پر ایک سال بھی کہہ سکتے ہیں دو بھی کہہ سکتے ہیں تین بھی کہہ سکتے ہیں ٹھیک ہے میں نے ایک سال کا جملہ ہے اس لیے میں ایک سال کے بارے میں ہی بتاؤں گا انا کملت تنا یعنی کہ میں نے ایک سال پورا کر لیا ہے ثنا ایک سال کو کہتے ہیں اگر یہاں پر صناط و اربع ارب ثنا ثنا تو وہ آپ کی مرضی ہے جتنا آپ کو ٹائم لگے وہ آپ لگا سکتے ہیں یہاں <xa -smann> پر میں نے ایک سال لگایا اس لیے میں کہہ رہا ہوں کملت تنا لو سمحت اب یہ دوبارہ آ رہا ہے آپ نے ریکویسٹنگ جو ہے ظاہر کرنی ہے اب ایسے جا کے آپ نے بدماشی نہیں دکھانی نہیں کہ چلو بھی میری تنخواہ بڑھا دو ٹھیک ہے ریکویسٹنگ ایک طریقے کار کے ساتھ ٹھیک ہے تو انشاءاللہ آپ کی تنخواہ بڑھ جائے گی انا کملت ثنا لو سماہ زو راتبی الان الان کا مطلب جو ہے وہ رائٹ right ناؤ ابھی ٹھیک ہے ابھی ہماری تنخواہ بڑھاؤ انا کملت ثنا لو سماحت زعود راتبی الان یعنی کہ میرا ایک سال مکمل ہو گیا ہے براہ کرام مہربانی فرما کر آپ میری تنخواہ بڑھا دیں تو انگلش میں بولیں گے آئی ہیو کمپلیٹڈ ون ایئر پلیز انکریز مائی سیلری ناؤ یعنی کہ ابھی میری تنخواہ بڑھا دیں جملہ کس طرح سے لگا مجھے ضرور بتائیے گا چلے اب ہم چوتھے جملے کی طرف جاتے ہیں ایک سمپل سا جملہ ہے میری رہائش کا انتظام کریں اگر آپ کہیں نیو ہیں امپلائے ہیں کہیں مطلب انٹرویو کے لیے جا رہے ہیں تو آپ یہ جملہ بول سکتے ہیں میری رہائش کا انتظام کریں جیسے ہر چیز پاس ہو جاتی ہے تو آپ باری آ جاتی ہے رہائش کی تو آپ نے ریبک میں کہنا ہے ترتبلی یا ترتیب سکنی ترتیب سکنی یا رتیب لی سکن یہ بھی کہہ سکتے ہیں ترتیب سکنی یعنی کہ میری جو رہائش ہے اس کا ترتیب کا مطلب جو ہے انتظام کرنا ٹھیک ہے سکن بولتے ہیں رہائش کو سکنی یعنی کہ یہ میری رہائش میری رہائش کی میں نے ٹھیک ہے تو انگلش میں بولیں گے ارینج مائی اکوموڈیشن اکوموڈیشن ٹھیک ہے یعنی کہ رہائش کا ارینج کریں چلے اب ہم پانچویں جملے کی طرف جاتے ہیں کیا آپ کی کمپنی رہائش فراہم کرتی ہے سب سے پہلے یہ پوچھنا بھی ہے کہ رہائش ہے بھی سے کہ نہیں تو یہ کہنا ہے حل شرکت کم توفر سکن اب یہ سوال پوچھ رہا ہے حل کا مطلب کیا ہوتا ہے ٹھیک ہے شرکا کمپنی کا بولتے ہیں شرکت کم یعنی کہ تمہارا جو شرکا ہے تمہارا جو کمپنی ہے حل شرکت کم توفر وہ یعنی کہ کیا آپ کی کمپنی رہائش فراہم کرتی ہے does your company provide accommodation تو یہ ایک سوال تھا رہائش کے بارے میں پوچھنے کا ٹھیک ہے تو یہ جملہ کس طرح سے لگا مجھے کمرہ اس میں ضرور بتائیں چلیں اب ہم چھٹے جملے کی طرف جاتے ہیں اچھا یہ جملہ جو ہے بڑا اہم ہے میری تنخواہ بہت کم ہے میں رہائش مینج نہیں کر سکتا اب یہ بھی ظاہری بات ہے رہائش کے بارے میں مسائل ہیں تو آپ نے ریبک میں بتانا ہے میری تنخواہ بہت کم ہے میں رہائش مینج نہیں کر سکتا تو عربک میں کہیں گے راتبی گلیل یعنی کہ میری جو تنخواہ ہے گلیل گلیل جو ہے کلیل کو بولتے ہیں اردو میں ہم کلیل بولتے ہیں عربک میں گلیل ٹھیک ہے نا وہ گاف بولتے ہیں راتبی گلیل یعنی کہ میری تنخواہ کم ہے مرہ یعنی کہ بہت کم ہے وہ ما ارتب سکن ارتب السکن ٹھیک ہے یعنی کہ عما اقدر یعنی کہ نہیں کر سکتا ارتب السکن یعنی کہ رہائش کا ارینج ٹھیک ہے ارتب ارینج کو بولتے ہیں اور سکن جو ہے رہائش کو بولتے ہیں تو برضیں سن لیں راتبی کلیل لیل مرہ وما اقدر ارتب السکن یعنی کہ میری تنخواہ بہت کم ہے میں اپنی رہائش اس میں منیج نہیں کر سکتا تو انگلش میں بولیں گے مائی سیلری از لو آئی کین ناٹ مینج اکوموڈیشن ٹھیک ہے یہ جملہ کس طرح سے لگا اس کو لائک کریں چلے اب ہم آگے بڑھتے ہیں اچھا اگر آگے وہ کہتے ہیں کہ یہ ہے وہ ہے تو آپ نے اس کو کہنا ہے کہ آپ مہربانی کر کے میری رہائش کا بندوبست کریں عربک میں کہیں گے لو محت اب یہ دوبارہ ریکویسٹنگ آگے ٹھیک ہے لوس ترتب ترتبلی السکن ترتبلی السکن یعنی کہ براہ مہربانی میری رہائش کا بندوبست کریں ترتبلی یعنی کہ میری رہائش کا میری اس کا بندوبست کریں کس کا سکن سکن جو ہے رہائش کو بولتے ہیں ٹھیک ہے آٹھویں جملے کی طرف آتے ہیں اور آٹھویں جملہ جو ہے آ, وہ یہ ہے کیا آپ کی کمپنی کھانا بھی دیتی ہے اب رہائش کا تو چلو چکر ہو گیا اب کھانے کے بارے میں بھی پوچھنا ہے پیٹ جس کے لیے ہم جو ہے ذلیل ہو رہے ہیں اس کے بارے میں بھی تو ہم نے پوچھنا ہے کیا آپ کی کمپنی کھانا بھی دیتی ہے تو ریبک میں کہیں گے حل شرکت کو یہ دوبارہ وہی جملہ آ گیا شرکا کمپنی کو شرکت کو یعنی کہ آپ کی کمپنی توفر وہ اکل بعد توفر جو ہے اویلیبلٹی فراہم کرنا ٹھیک ہے عقل جو ہے وہ کھانے کو بولتے ہیں یعنی کہ حل شرکت کم توفر عقل بعد یعنی کہ کیا آپ کی کمپنی کھانا دیتی ہے یا نہیں دیتی ٹھیک ہے ڈز یور کمپنی پرووائڈ فوڈ اب یہ جسٹ آپ نے سوال پوچھنا ہے اگر آپ نے کہنا ہے کہ نہیں دیتی تو آپ نے اس کے بعد جو ہے لگا دینا ہے وللا حل شرکت کم تو فر یا نہیں ہاں یا نہ ٹھیک ہے چلیں اب ہم نام جملے کی طرف جاتے ہیں آپ کی کمپنی کون کون سی سہولتیں مہیا کر رہی ہے تو اس کی عربک میں ٹرانسلیشن بنے گی وشل خدمات علی گم تو فرحا وش الخدمات یعنی کہ کون سی خدمات ہیں الشرکت کم توفرہ جو آپ کی کمپنی فراہم کر رہی ہے ٹھیک ہے انگلیش میں بولیں گے what facilities does your company provide ٹھیک ہے اگر بات کی سمجھ نہ ہے تو کمیٹ واکس میں پوچھ سکتے ہیں چلیں اب ہم لاس جملہ ہے دسواں جو ہے وہ یہ ہے تو کیا میں اپنی نوکری پکی سمجھوں اب اتنی جو ہے کنورسیشن کے بعد اب ہم نے مین بات بھی تو پوچھنی ہے یا نہیں پوچھنی کہ میری نوکری بھی ہوئی ہے کہ نہیں یہ مطلب یہ اتنی میں نے باتیں پوچھ لی آخر میں جو ہے آپ نے یہ سوال کرنا ہے تو کیا میری نوکری جو ہے میری اپنی نوکری پکی سمجھوں یا نہ سمجھوں تو انگلش میں عربک میں بولیں گے یعنی اعتبر شغلی مؤکد و للا بھی کہہ سکتے ہیں یا صرف متعقد مؤکد بھی کہہ سکتے ہیں ٹھیک ہے یعنی اعتبر شغلی مؤکد یعنی کہ مؤکد کا مطلب کنفرم ہونا ٹھیک ہے نا کہ واقعی میری نوکری مؤکد پکی ہے یا نہیں ہے شگلی یعنی کہ وہی جو میری جاب ہے یا جو میرا کام ہے اعتبر یعنی کہ میں ایسا گمان کروں یا نہ کروں یہ میں سمجھوں یا نہ سمجھوں ٹھیک ہے انگلش میں بولیں گے سو شڈ آئی کنسڈر مائی جاب ڈن یعنی کہ میری جو جاب ہے وہ ڈن ہے یا نہیں ہے تو یہ تھے آج وہ دس جملے جو کہ بہت ہی مفید ہیں شارٹ فارم میں آپ کو سمجھائے ہیں بہت ہی بہترین لیکچر ہے اگر آپ کو پسند آئے اور سمجھ آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں تاکہ وہ لوگ بھی جو جن کی تنخواہیں نہیں بڑھ رہی ہیں یا جو بات نہیں کر پا رہے وہ بھی ان جملوں کو سیکھ کر آگے اپنی تنخواہ بڑھانے کے بارے میں اپنی رہائش کے بارے میں اپنی کھانے کے بارے میں بتا سکیں ٹھیک ہے تو آج کی ویڈیو کس طرح سے لگی مجھے ضرور بتائیے گا اور اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو سبسکرائب کر دیں اور بیلیکن کو پریس کر دیں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے تو ملتے ہیں اس طرح کی ایک اور اچھی ویڈیو کے ساتھ اپنا خیال رکھیں Allah Hafiz